لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ملازمت اور زندگی گزارنے کے لیے دنیا کی بہترین ممالک کی فہرست میں ڈنمارک پہلے نمبر پر ہے، جس کے بعد سویڈن اور پھر سوئٹزرلینڈ کا نمبر ہے۔ ڈنمارک، سویڈن اور سوئٹزرلینڈ کے بعد ناروے، کینیڈا، فن لینڈ، جرمنی، آسٹریلیا، نیدرلینڈ اور نیوزی لینڈ کا نمبر ہے۔ فہرست کے مطابق مشرق وسطی کا بہترین ملک متحدہ عرب امارات، اور دوسرے نمبر پر قطر ہے۔ ایشیائی ممالک میں پہلا نمبر سنگاپور، اور اس کے بعد جنوبی کوریا اور چین ہے۔ فہرست میں 98 ممالک شامل ہیں جن کی درجہ بندی کسی ملک میں دستیاب جاب مارکیٹ، آمدنی، مہنگائی، تحفظ، سیاسی استحکام، تعلیمی اور طبی نظام کی سہولیات کو مد نظر رکھ کر کی گئی۔ اس سروے کے لیے 22 مارچ سے 23 مارچ 2024 تک دنیا بھر میں 17,000 افراد کا انٹرویو کیا گیا تھا۔ خیال ہے کہ ڈنمارک اس فہرست میں گزشتہ برس چوتھے نمبر پر تھا، لیکن اس سال شر فہرست ہے کیونکہ یہاں مفت علاج، بچوں کی نگہداشت کی خدمات میں سبسڈیز اور یونیورسٹی کے طلبہ کی فیس کی ادائیگی میں مدد جیسی اہم سہولیات میسر ہیں۔ انہیں خدمات کی وجہ سے قبل ڈنمارک کو بیرون ملک کام کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے بھی دنیا کا بہترین ملک قرار دیا گیا تھا۔